اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امن کو قائم کرنے کے لیے دو اہم بنیادیں ہمیں اور آپ کو دی ہے. ان بنیادوں کو سمجھنا ہمارے اور آپ کے لیے بہت ضروری ہے. ایک رحمت کا ضابطہ اور دوسرے صبر کا ضابطہ. رحمت, اسلام دین رحمت ہے. کائنات کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے, اور اس کائنات کا بنانے والا اللہ رب العالمین ارحم الراحمین ہے, اور وہ کتاب جو اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو دیا ہے قرآن کی شکل میں وہ کتاب رحمت ہے. رحمت کو عام کرنا اور رحمت کی بنیاد پر اس دنیا کے اندر زندگی گزارنا, یہ اسلامی زندگی کی ایک ایسی بنیاد ہے, ایک مسلمان اور مومن کی زندگی کی ایسی بنیاد ہے کہ اگر وہ رحم اور رحمت کے دائرے سے نکل گیا تو وہ ظالم ہو جائے گا, وہ قاتل بن جائے گا, وہ نہ جانے کون کون سے جرائم کو اور پاپ کو کرنے والا اور برائیوں کو انجام دینے والا اور ان گناہوں کے اندر ملوث ہونے والا بن جائے گا. اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے رحمت کی تمام شکلوں کو ہمارے اور آپ کے اوپر واجب کر دیا, یہاں تک کہ فرما دیا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو آپس میں ایک دوسرے کے اوپر رحم نہیں کرتا ہے اللہ رب العالمین کی رحمت کا, اللہ کے رحم کا وہ مستحق نہیں بن سکتا. یہ بہت بڑی بات ہے, سوچنے کی بات ہے. وہ رحمتیں جو امن کو قائم کرنے کا ذریعہ ہے, رحم کے وہ ضابطے اور وصول جو ہمارے گھروں کے اندر امن پیدا کرنے کا ذریعہ ہے, جو ہمارے معاشرے سے بے چینیوں کو دور کرنے کا ذریعہ ہے, جو پوری دنیا کے اندر امن قائم کرنے کا ذریعہ ہے, وہ رحم جو ہمارے دلوں کے اندر اللہ رب العالمین نے اپنے بھائیوں کے لیے, اللہ کے بندوں کے لیے, اللہ کی مخلوقات کے لیے, پوری انسانیت کے لیے, دوستوں کے علاوہ دشمنوں کے لیے, اپنوں کے علاوہ پرایوں کے لیے پیدا کیا تھا, اور انسان ہی نہیں جانوروں کے لیے بھی اللہ رب العالمین نے پیدا کیا تھا, آج وہ رحم ہمارے اور آپ کے دلوں سے نکلتا جا رہا ہے, انسانیت کے دلوں سے نکلتا جا رہا ہے. میرے دینی بھائی اور دوستو, اسلام نے ہمیں اور آپ کو جو تعلیم دی ہے امن کی, وہ اپنوں کے لیے بھی ہے, وہ پرایوں کے لیے بھی ہے, وہ ہمارے آپ کے لیے بھی ہے, وہ غیروں کے لیے بھی ہے, وہ مسلمانوں کے لیے بھی ہے, وہ غیر مسلموں کے لیے اور نان مسلم کے لیے بھی ہے. اور یہی اسلام کی سب سے بڑی خصوصیت ہے کہ اسلام کا امن کا جو پیغام ہے وہ عالمی ہے, وہ انٹرنیشنل ہے, وہ بین الاقوامی ہے. وہ کتاب رحمت جو اللہ رب العالمین نے دیا ہے اس کے رحمت کے ضابطے اور اصول عالمی ہیں, بین الاقوامی ہیں, اور بین الاقوامی سطح پر اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ضابطوں پر ہمیں اور آپ کو عمل کرنے کا حکم عطا فرمایا. اور دوسری جو تعلیم بنیاد ہمیں اور آپ کو اسلام نے امن کے تعلق سے دی ہے وہ صبر کی تعلیم ہے. اللہ اکبر, یہ کتنی بڑی تعلیم ہے. معاشرے میں کہیں خلفشار ہو, سماج اور معاشرے میں کہیں بدامنی ہو, بے چینی کا ماحول ہو, بین الاقوامی سطح پر کہیں بے چینی اور بے اطمینانی کا مظاہرہ ہو, جذبات قابو میں نہ آ رہے ہوں, دل کو ٹیس پہنچ رہی ہو اور انسانیت کراہ رہی ہو, ایسے موقع پر اسلام نے ہمیں اور آپ کو صبر اور برداشت کی تعلیم دی ہے. صبر کا دامن مضبوطی سے پکڑنے کے لیے اور اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان سنہرے اور پاکیزہ تعلیمات کو تاریخ کے حوالے سے پڑھنے کے لیے ہمیں اور آپ کو حکم دیا ہے جو مکہ کی سرزمین پر پیش آیا تھا. ہم جذبات کے ساتھ کھلواڑ نہیں کرتے ہیں. اسلام جذبات کے ساتھ کھلواڑ کرنے کا ہمیں اور آپ کو حکم نہیں دیتا ہے, جس کے نتیجے میں معاشرے میں رہنے والے لوگوں کا توازن بگڑ جائے, انسانیت کا توازن بگڑ جائے اور اس کے نتیجے میں بدامنی پیدا ہو جائے. اسلام عقل اور ہوش کے ساتھ اس کائنات میں پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری تعلیمات کو اختیار کرنے اور ایسے ماحول میں, پرفتن ماحول میں, سنگین ماحول میں جہاں جذبات بھڑک اٹھتے ہیں, انسانیت کے خلاف انسان اپنے عقل اور ہوش کو کھو بیٹھتا ہے, ایسے موقع پر بھی ہمیں اور آپ کو صبر کا دامن تھامنے کی تعلیم دی ہے. آپ طائف کا واقعہ یاد کیجئے, آپ صحن حرم میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کفار مکہ کا ایکشن یاد کیجئے اور ان تمام تکلیفوں کو یاد کیجئے جو مظلوم مسلمانوں کے خلاف آپ کی ٹیم کے خلاف
صحابہ کرام کے خلاف اور اس دنیا میں اسلام کو ماننے والے ایمان کے ماننے والوں کے خلاف کیا گیا. آپ نے کبھی کسی کو جذبات میں آتا ہوا نہیں دیکھا. اور اگر کبھی کوئی صحابی یا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننے والا کوئی جذبات میں آیا اور انہوں نے اپنے ہاتھوں کو تلواروں کے دستے کے اوپر کر لیا, آمادگی کا اظہار کر دیا, تیار کر دیا, تو پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان رسالت میں آپ گویا ہوئی کہ مجھے اس کائنات کا رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا گیا. رحمت میری پہچان ہے, صبر میری تعلیم ہے. دنیا کے لوگ یہ نہ کہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات میں لوگوں کو مارنے کے لیے, لوگوں کا مرڈر کرنے کے لیے, قتل کی دعوت دینے کے لیے اور معاشرے میں بے چینی پھیلانے کے لیے آیا ہے. اس لیے اپنی تلواروں کو میانوں میں کر لو. پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہوتا, صحابہ کرام کی تلواریں میانوں کے اندر واپس چلی جاتی. یہ برداشت کا جذبہ, یہ صبر کی تعلیم اسلام نے دی ہے اور سنگین مواقع پر دی ہے, خطرناک موڑ پر, خطرناک مراحل پر دی ہے. اس سے بڑا امن کا پیغام اور کیا ہو سکتا, اس سے بڑی امن کی تعلیم اور کیا ہو سکتی ہے.